बाप और बेटे और रुल कुदस के नाम से आमीन। मसीह खुदावन में आप सब की सलामती हो। जेनेसिस टीवी देखने वाले तमाम नाज़रीन को मैं खुश आमदीद कहता हूँ और आप सब के लिए दुआ करता हूँ। मेरे अजीज़ों, आज हम साल के दौरान 18वें इतवार की तलावतों पर गौर व खौस करेंगे और आज की तलावतों का जो मरकज़ी पैगाम है, खुदा में अमीर बनना है। मेरे अजीज़ों, हम खुदा में अमीर कैसे बन सकते हैं? आज की तलावतें हमें ये बताएंगी कि जब हम अपनी ज़िंदगी से लालच को, हसद को, गरूर को, तकब्बर को, नफ़रत को दूर करेंगे और अपने माल और दौलत को खुदा के लोगों के लिए, खुदा की खिदमत के लिए इस्तेमाल करेंगे, तो हम खुदा में अमीर बनेंगे। आए मेरे अजीज़ों, आज की तलावतों पर गौर व खौस करते हैं। आज की जो पहली तलावत है वो जामिया की किताब, उसका पहला बाब, उसकी दूसरी आयत और दूसरे बाब की 21 से 23वीं आयत में से ली गई है, जिसमें हम सुनेंगे कि जामिया की किताब जो है, जो कि हिकमत की किताबों में से एक किताब है, और ये किताब हमें पैगाम देती है कि हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, हमारी ज़िंदगी में क्या अच्छाई है, क्या बुराई है, हमें कौन से काम करने चाहिए, कौन से नहीं काम करने चाहिए, किन कामों से हमें फ़ायदा होता है और किन कामों के ना करने से हमें क्या नुकसान होता है। मेरे अजीज़ों, आज की तलावत में जामिया फरमाता है कि बातिल ही बातिल है। मैं तुमसे कहता हूँ कि सब कुछ बातिल है। इंसान को क्या फ़ायदा कि वो अपनी मेहनत और मशक्क़त करें और उसका फ़ायदा जो है वो दूसरे लोग उठाएं। मेरे अजीज़ों, जामिया की किताब जो है हमें इस बात का पैगाम देती है कि वो लोग सारी ज़िंदगी जो मेहनत मशक्क़त करते हैं और अपने लिए माल और दौलत और जायदादें बनाते हैं, लेकिन बाद में वो माल और दौलत, वो जायदाद जो है वो दूसरे लोगों के काम आती है और उस शख्स के हिस्से में गुनाह, बदी, लालच आता है। मेरे अजीज़ों, जो लोग रास्ती के काम करते हैं, जो लोग नेकी के काम करते हैं, वो तो हमेशा की ज़िंदगी में जाएंगे, लेकिन वो लोग जो गुनाह करके, बदी करके, हसद करके और किसी का नाहक खाकर जो दौलत को इकट्ठा करते हैं, उनके लिए कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। मेरे अजीज़ों, आज की जो दूसरी तलावत है, जो कि मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त कुलसियों के नाम उसके तीसरे बाब में से ली गई है, और उसमें मुक़द्दस पौलुस रसूल इस बात का पैगाम देता है कि हम आलम बाला की चीज़ों की तलाश में रहें, हम दुनियावी चीज़ों से बाहर निकलें, हम दुनियावी सोचों और फ़िक्रों से बाहर निकलें और हम खुदा की तरफ लौटें, हम खुदा की बादशाहत और अंजील की बशारत लिए अपने आप को पेश करें। मेरे अजीज़ों, खुदा ने हमारे जिस्म को रूह कुदस की हैकल करार दिया है और मुक़द्दस पौलुस वाज़ेह तौर पर बयान करते हैं कि हम अपनी जिस्मानी ख्वाहिशों से किनारा कशी करें, हम हरामकारी, बुत प्रस्ती, शहवत प्रस्ती और लालच, जो कि बुत प्रस्ती के मुतरादिफ हैं, उससे परहेज़ करें, उससे किनारा कशी करें, तौबा करें और खुदा की तरफ लौटें। मेरे अजीज़ों, जब हम इस दुनियावी सोचों और फ़िक्रों से बाहर निकलेंगे, जब हमारी ज़िंदगी से लालच का ख़ात्मा होगा, तो हमारी ज़िंदगी में अमन आएगा, सलामती आएगी, प्यार और मोहब्बत आएगा और दूसरों के लिए एहसास पैदा होगा, दूसरे के लिए मोहब्बत पैदा होगी, दूसरों के लिए हमदर्दी पैदा होगी। मेरे अजीज़ों, आज की अंजील मुक़द्दस, जो कि मुक़द्दस लूका 12वें बाब की उसकी 13वीं आयत से शुरू होती है, जिसमें एक शख्स खुदावंद यीशु मसीह के पास आता है और वो खुदावंद से कहता है कि मेरे भाई से कह कि वो मेरी वो जायदाद का हिस्सा जो है वो मुझे अता करे, मुझे दे। मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह उसके दिल के ख्याल को जानते हुए उसे एक तमसील सुनाते हैं, और ये तमसील एक नादान साहूकार की तमसील है, जो अमीर होता है और उसको बहुत ज़्यादा फसल होती है और वो लालच करता है, और वो बजाय कि उसको गरीबों, यतीमों, लाचारों में तकसीम करें, बल्कि वो अपने बारे में सोचता है और कहता है कि मैं इन गोदामों को गिरा कर बड़े गोदाम बनाऊंगा, इसको ज़ख़ीरा अंदोज़ी करूंगा और फिर अमन से और चैन से जो है मैं ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजारूंगा। लेकिन मेरे अजीज़ों, उस शख्स को नहीं पता होता कि आज की रात ही उसकी जान जो है वो तलब कर ली जाएगी, और खुदा उसको कहता है कि ए नादान साहूकार, आज ही तेरी जान तलब कर ली जाएगी। मेरे अजीज़ों, ये तमसील हमें पैगाम देती है कि इस दुनिया में सब कुछ बातिल है, इस दुनिया में सब कुछ ख़त्म होना है, इस दुनिया में हर चीज़ का ख़ात्मा होना है और आखिरत
میں خدا کا نام زندہ رہنا ہے۔ میرے عزیزو، اگر ہم اپنے دور حاضرہ کا جائزہ لیں تو آپ دیکھیں جگہ جگہ زلزلے آ رہے ہیں، سیلاب آ رہے ہیں، لوگ سیلاب کی وجہ سے، سونامی کی وجہ سے، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے موت کا شکار ہو رہے ہیں، بے شمار جانیں جا رہی ہیں، اور جو امیر ترین لوگ ہیں وہ امیر ترین ہونا چاہتے ہیں۔ جو لوگ ہزاروں کماتے ہیں وہ لاکھوں کی خواہش کرتے ہیں، جو لاکھوں کماتے ہیں وہ کروڑوں کی خواہش کرتے ہیں، اور جو کروڑوں کماتے ہیں وہ اربوں کی خواہش کرتے ہیں، اور اس دولت کے سمیٹنے کے لیے چاہے انہیں کسی کا قتل کرنا پڑے، چاہے انہیں کسی کا ناحق جو ہے وہ منافع کھانا پڑے، وہ کسی بھی چیز سے دریغ نہیں کرتے، وہ ظلم سے نہیں ڈرتے، وہ تشدد سے نہیں ڈرتے، وہ حسد اور نفرت سے نہیں ڈرتے، بلکہ دنیاوی خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے دن رات جو ہے وہ دولت اکٹھی کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اور میرے عزیزو، ہم اس بات کے بارے میں نہیں جانتے کہ ہمارا اگلا دن کیسا ہوگا، ہماری اگلی صبح کیسی ہوگی، کیا ہم اگلے دن اٹھیں گے یا نہیں اٹھیں گے۔ میرے عزیزو، آج کی تلاوتیں ہمیں بہت خاص پیغام دیتی ہیں کہ ہم خدا میں امیر بنیں، ہم اپنی دولت کا صحیح استعمال کریں۔ مسیح خدا میرے عزیزو، اس امیر شخص کا گناہ یہ ہے کہ وہ خود غرضی کا گناہ کرتا ہے۔ میری دولت، میرا گھر، میرا مال، میری جائیداد، وہ صرف اپنے بارے میں سوچتا ہے، وہ خود غرضی کے بارے میں سوچتا ہے، اور وہ صرف اپنی عیش و عشرت کے بارے میں انتظام کرتا ہے، جبکہ اس کو چاہیے کہ وہ دوسرے لوگوں کا بھلا کریں، وہ غریبوں، یتیموں، لاچاروں اور غم زدوں کی مدد کریں۔ میرے عزیزو، ہم میں سے کسی کو بھی نہیں پتا کہ آج کی رات ہی ہماری جان جو ہے وہ ہم سے طلب کر لی جائے گی۔ اس لیے آئیں ہم سخاوت کی زندگی گزاریں، ہم سادہ زندگی گزاریں، ہم نیک زندگی گزاریں، اور اس میری تیری کے چکر سے باہر نکلیں، اور آپس میں بہن بھائی مل جل کر اپنی زندگی کو گزر بسر کریں، ایک دوسرے کی خواہشات کا احترام کریں، ایک دوسرے کی عزت کریں، ایک دوسرے کا احترام کریں، اور وہ لوگ جو آپ کے لیے قربانی کرتے ہیں، وہ لوگ جو آپ کا احساس کرتے ہیں، وہ لوگ جو آپ کے لیے دن رات محنت کر کے آپ کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ان کے ساتھ مل کر اپنے خاندان میں پیار، محبت اور امن اور سلامتی کو فروغ دیں۔ میرے عزیزو، جب ہم میں خود غرضی آئے گی، جب ہم میں لالچ آئے گا، جب ہم دنیاوی خواہشوں میں پڑے رہیں گے، تو ہمارے خاندانوں میں امن اور سلامتی نہیں ہوگی، ہمارے خاندانوں میں لڑائی اور جھگڑے پیدا ہوں گے، ہمارے خاندانوں میں بے چینی آئے گی۔ اس لیے آئے میرے عزیزو، ہم اس نادان ساہوکار کی تمثیل سے سیکھیں کہ اس دنیا میں کوئی بھی چیز ہمارے ساتھ نہیں جائے گی، جو کچھ ہم جمع کرتے ہیں، جو کچھ ہم بناتے ہیں، سب کچھ اس زمین پر رہ جائے گا، اور جامعہ کی کتاب کی یہ بات سچ ہے کہ سب کچھ باطل ہی باطل ہے۔ اس دنیا میں جو بھی آیا ہے اس کو خالی ہاتھ واپس لوٹنا ہے، لیکن ہمارے ساتھ آخرت میں ہمارے اعمال جائیں گے، ہمارے جو ہے وہ کارنامے جائیں گے، ہماری نیکیاں جائیں گی، اور جس کی وجہ سے ہم خدا کی بادشاہت میں داخل ہونے کے لائق ٹھہریں گے۔ میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح کے پاس دو شخص آتے ہیں۔ ایک شخص آتا ہے جو کہ مقدس مرکز کے مطابق انجیل 10ویں باب میں وہ خدا سے کہتا ہے کہ اے خدا، مجھے بتا کہ میں کس طرح ہمیشہ کی زندگی پا سکتا ہوں۔ تو خدا نے اس سے کہا کہ تو اپنا مال اور دولت غریبوں میں بانٹ، تو اس سے تو ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ لیکن وہ شخص مایوس ہو کر لوٹ جاتا ہے کیونکہ وہ دولت مند ہوتا ہے۔ اور دوسری طرف زکئی ہے جو کہ مقدس لوکا کے مطابق انجیل اس کے 19ویں باب میں ہے کہ خدا یسوع مسیح جب اس گھر میں جاتا ہے، زکئی کے گھر میں جاتا ہے، تو خداوند کہتا ہے کہ زکئی، جس کا تو نے ناحق لیا اس کو واپس کر۔ تو وہ جس کا دگنا لیا تو اس کا چوگنا واپس کرتا ہے، اور خدا یسوع مسیح اس کے اس عمل کو دیکھ کے خداوند فرماتا ہے کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ مسیح خدا میرے عزیزو، مقدس لوکا اس کے 12ویں باب میں لکھا ہے کہ جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل لگا رہے گا، جہاں تیرا خزانہ ہے وہیں تیرا دل لگا رہے گا۔ آئے میرے عزیزو، اس ہفتے کا یہ چیلنج ہے، 18ویں اتوار کی تلاوتیں ہمیں یہ چیلنج دیتی ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں سادگی کو اپنائیں، ہم اپنی زندگی میں نیکی کو اپنائیں، ہم اپنی زندگی میں دوسروں کی خدمت کو اپنائیں، اور خدا کی مرضی کو پورا کریں، اور اپنے لیے
خدا کے حضور وفاداری کو جو ہے وہ امپورٹنس دیں، اور اس طرح ہم خدا میں امیر بن سکتے ہیں۔ ہم اپنی دولت کا استعمال دوسروں کی بھلائی کے لیے استعمال کریں، اور اس طرح ہم امیر بن سکتے ہیں۔ آئے میرے عزیزو، اگر آپ خداوند میں امیر بننا چاہتے ہیں تو نیکی کے کام کریں، سخاوت کے کام کریں، اور سادہ زندگی کو جو ہے وہ اپنائیں۔ اس سے آپ کو برکت ملے گی اور آپ کی زندگی میں سکون آئے گا۔ آئیں میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ قادر مطلق خدا تو ان سب پر رحم فرما جو آج کا کلام سن رہے ہیں، اور جن تک تیرے کلام کی آواز پہنچ رہی ہے وہ سب توبہ کریں، انجیل پر ایمان لائیں اور تیری طرف لوٹ آئیں، اور اپنی زندگی سے ہر طرح کے لالچ کو، غرور کو، گھمنڈ کو، شہوت پرستی کو، بری خواہشوں کو، حرام کاریوں کو چھوڑتے ہوئے نیکی کی طرف مائل ہوں، تیری طرف متوجہ ہوں، اور توبہ کرتے ہوئے، انجیل پر ایمان لاتے ہوئے تیرے کلام کے مطابق زندگی گزاریں، اسی مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند آپ کو اور مجھے اس پاک کلام پر عمل کرنے کا فضل عطا کرے، آمین۔